ما شاء الله ما شاء الله، هذا حلو. يعني لازم باجي، مجھے تو بیوی ایسی چاہیے جو میرے سٹینڈرڈ کی ہو. خیر سے جیدی صاحب دبئی میں ہوتے ہیں، بڑی ترقی کی ہے اس نے. ہاں یہ حکیم صاحب، آپ کا کوئی جان پہچان والا مکینک ہے؟ میں نے نئی موٹر سائیکل لی ہے، اور ویسے میں تو ہر چیز ہی نئی لیتا ہوں، دکا دکا نہیں لگتا مجھ سے. گھڑی بھی نئی لگتی ہے. وہ لڑکی کو بلائیں جی. ہیر ذرا چائے لے آؤ. ہیر بیٹی ماشاءاللہ یونیورسٹی میں پڑھتی ہے. ماشاءاللہ ہیر سے ذرا الگ سے ملنا چاہتے ہیں. ہاں جی ہاں جی، کیوں نہیں، فیصلہ تو بچوں نے کرنا ہے. ایوا شکرا جزیل و عفوا. یا سلام، ما شاء الله، اهلا وسهلا ومرحبا ومرحبتين يا هيل. واجبا بڑی عربی آتی ہے آپ کو تو. ایوا میں تو ادھر جی عربی میں ہی باتیں کرتا ہوں، ادھر کی تو اونٹ بھی عربی سمجھتے ہیں. آپ چرواہے کے ویزے پر گئے ہیں؟ یا سلام، آپ کو بیبی نے بتا دیا؟ لیکن یا ہیر، آپ نے دونوں پاؤں میں الگ الگ جوتے کیوں پہنے؟ مجھے ہر ہفتے نئے جوتے لینے پڑتے ہیں، یہ دونوں بھی پچھلے ہفتے خریدے تھے، دونوں کا ایک ایک پاؤں کہیں رہ گیا. تو دونوں کا دوسرا پاؤں کہاں ہے؟ جو لڑکا مجھ سے بہت فری ہونے کی کوشش کرتا ہے نا، میں اس کے جوتوں سے پٹائی کر دیتی ہوں. بعض لڑکے تو میرے جوتے اٹھا کر لے جاتے ہیں، میرے جوتوں کا بڑا خرچہ ہے جی. ایوا اچھا جی، تو جیدی صاحب آپ کو تو میں بالکل پسند نہیں آئی ہوں گی. لا آپ تو مجھے بہت پسند آئی ہیں. لا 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 لا، خطرہ خطرہ، هذا غلطان، آپ مجھے بالکل بھی پسند نہیں آئی. یہ ٹھیک ہے، وہاں جا کے یہی کہنا کہ تمہیں لڑکی بالکل پسند نہیں آئی. مجھے پڑھائی کرنی ہے، پڑھائی بہت ضروری ہے، ہے کہ نہیں؟ لا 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 لا، سوری، انا آسف. وہاں جا کے یہی کہنا لڑکی بالکل پسند نہیں آئی. اوکے، ما في مشكلة، انا آسف، انا بسوي موبايل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا شكرا يا هيل. کیوں جیدی صاحب، لڑکی پسند ہے نا تمہیں؟ جی جی، مجھے بہت، نہیں مجھے لڑکی بالکل بھی پسند نہیں ہے. بیٹا کیا کہہ رہے ہو؟ اتنی پیاری تو ہے میری ہیر، کیا کمی ہے اس میں، پڑھی لکھی ہے، سب کچھ تو ہے. جی یہ بات تو ہے. پسند ہے نا تمہیں؟ جی پسند ہے مجھے. تو پھر بات پکی کریں. نہیں نہیں، لڑکی مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے. جیدی کیا کہہ رہے ہو، کبھی کہتے ہو پسند ہے، کبھی کہتے ہو نہیں ہے. یا امی، میں آپ کو گھر جا کے بتاؤں گا نا. ہاں ٹھیک ہے، آپ لوگ آپس میں مشورہ کر لو، سوچ لو اچھی طرح، پھر بتا دینا، ہم بھی سوچ لیتے ہیں. اجازت، ویسے لڑکی مجھے بہت ہی ناپسند ہے. بہن جی برا مت منانا، مجھے لڑکی پسند ہے.
يلا يلا يا أمي.